गुड इवनिंग एवरीवन। मेरा नाम साइमन अलीम है और आज मैं आपके पास दो वाक़ये लेके आया हूँ। दो बहुत ही अफसोसनाक वाक़ये हैं। पहला वाक़या तो यह है कि हमारी कुछ मसीही बहनें संडे के दिन चर्च जा रही थीं और उनको रास्ते में कुछ पठानों ने छेड़ना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से एक झगड़ा हो गया और काफ़ी बड़ा झगड़ा हुआ। दूसरा वाक़या यह है कि 3 साल की एक मसीही लड़की जिसका नाम ऐना है, उसको उसी के स्कूल में रेप कर दिया गया। तो देखिए, ये दो वाक़ये हैं और दो बहुत ही अफसोसनाक वाक़ये हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी खबर देना चाहता हूं जो कि अभी अभी मुझे मिली है। वो ये है कि यूएस स्टेट डिपार्टमेंट ने एक रिपोर्ट जारी की है। उस रिपोर्ट में उसने कहा है कि पाकिस्तान की जो अदालतें हैं वो अक़लियतों के साथ बिल्कुल भी इंसाफ नहीं करती और हमेशा वन साइडेड फैसले करती हैं। और रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि क्रिश्चियंस के जो केसेस हैं उनको जानबूझ के डिले किया जाता है ताकि जो हमारे मसीही बहन भाई हैं जिन पे झूठे तौहीन रसालत के इल्जाम लगा के उनको जेल भिजवा दिया जाता है, वो और ज्यादा देर तक जेल में रहें। तो ये जो स्टेट डिपार्टमेंट ने रिपोर्ट बनाई है, इसको मैं एक बहुत बड़ा स्टेप फॉरवर्ड समझता हूं और हमारी जो स्ट्रगल और मेहनत है, लगता है वो आहिस्ता आहिस्ता रंग ला रही है। लगता है कि वेस्ट के जो मुल्क है वो सारे जागना शुरू हो गए हैं और उनको पाकिस्तान के क्रिश्चियंस के बारे में पता लग रहा है कि पाकिस्तान के क्रिश्चियंस के साथ क्या क्या जुल्म हो रहे हैं, जिसका सबूत ये है कि उन्होंने अपनी रिपोर्ट में पाकिस्तान के क्रिश्चियंस के बारे में लिखा है। और मैं ये बात वाज़ेह कर दूं कि यूएस स्टेट डिपार्टमेंट ने सिर्फ क्रिश्चियंस का नाम नहीं लिया बल्कि बाकी रिलीजियस माइनॉरिटीज के बारे में बात की है, जैसे कि हिंदू हैं। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी याद दिलाता चलूं कि इसी साल यूरोपियन पार्लियामेंट ने 2 दफ़ा करारदाद पास की है पाकिस्तान के क्रिश्चियंस और बाकी रिलीजियस माइनॉरिटीज के हक में। और उस करारदाद में ये कहा गया है कि पाकिस्तान में जो क्रिश्चियन और हिंदू लड़कियां हैं उनको ज़बरदस्ती अगवा करके उनको ज़बरदस्ती मुसलमान किया जाता है। और साथ ही साथ उसमें यह भी कहा गया है कि पाकिस्तान की जो तौहीन रसालत कानून है उसको एज अ हथियार यूज़ किया जाता है पाकिस्तान में क्रिश्चियंस के खिलाफ। तो अब वापस आ जाते हैं उन दो वाक़यों की तरफ जो मैं आपको बता रहा था पहले। पहला वाक़या तो ये है कि हमारी कुछ मसीही बहनें जो हैं वो संडे के दिन चर्च जा रही थी। अब वो चर्च जा रही थी और रास्ते में कुछ मुसलमान पठान लोग खड़े हुए थे। अब पठानों का आपको पता है कि अपना जो सूबा इनका सूबा खैबर पख्तूनख्वा, वहां पे तो उन्होंने एक लड़की भी नहीं देखी होती, तो यहाँ वो साहिवाल में आ गए और यहाँ पे आके वो रहना शुरू हो गए। और जब वो लोग यहाँ पे रहना शुरू हो गए तो यहाँ पे क्रिश्चियन लड़कियां जब अपने चर्च में इबादत करने के लिए जा रही थीं तो इन्होंने क्रिश्चियन लड़कियों को देखा और फिर ये क्रिश्चियन लड़कियों को छेड़ना शुरू हो गए और आवाज़ें कसना शुरू हो गए, जिसपे इनका क्रिश्चियन लड़कियों के साथ कुछ झगड़ा भी हुआ। जाहिर सी बात है उसके बाद उन लड़कियों ने अपने घर जाके घर वालों को शिकायत लगाई होगी और उनको कहा होगा कि ये कुछ लड़के हैं जो हमें छेड़ रहे थे। तो उन क्रिश्चियन लड़कियों की जो फैमिली है उन्होंने जाके उन लड़कों से बात की और उनको कहा कि देखो आइंदा ऐसा मत करना, और सख्ती से उनसे बात की। जैसे कि आपको पता है पाकिस्तान में होता है, अगर कोई किसी लड़की को छेड़े तो उसके फैमिली आ जाती है और उसको सख्ती से उस लड़के से बात की जाती है और कहा जाता है कि आइंदा ऐसा मत करना। वो पठान जो हैं वो और ज्यादा गुस्से में आ गए। उन्होंने क्या किया, इसके बाद वो सीधा मस्जिद में गए और मस्जिद में जाके उन्होंने कहा कि ये जो क्रिश्चियन लड़कियां हैं और ये जो क्रिश्चियन लड़कियों का जो खानदान है ये मुसलमानों के खिलाफ कुछ बातें कर रहे थे, आप लोग इनके खिलाफ ऐलान करें मस्जिद में कि इन पे हमला किया जाए। अब जो मौलवी है उसने ना आओ देखा ना ताओ, उसने चुप करके मस्जिद में ऐलान कर दिया कि इन मसीही घरानों पे हमला करो। मस्जिद का ऐलान सुन के पठान तो पठान जो साथ पंजाबी मुसलमान थे और उन सब ने मिलके क्रिश्चियंस पे हमला कर दिया। उसके बाद ये जो पठान मुसलमान थे और साथ ही साथ पंजाबी मुसलमान, ये सारे इकट्ठे होके क्रिश्चियनों के घर में आ गए और क्रिश्चियंस के घरों के दरवाजे तोड़े और अंदर घुस के बहुत ज्यादा तशद्दुद किया। इनके हाथों में छुरियां थी और इन्होंने छुरियों से भी वार किए और काफी सारे जो मसीही बहन भाई हैं वो बहुत शदीद जख्मी हो गए और अभी इस वक्त वो लोग हॉस्पिटल में हैं। तो देखिए, मुझे एक बात की समझ नहीं आती, पाकिस्तान में मजहब का गैर जरूरी इस्तेमाल क्यों किया जाता है? इस चीज में तो मजहब की कोई बात ही नहीं थी। ये तो सिर्फ लड़कियों को छेड़ने वाले आवारा लड़के थे और इन्होंने मजहब को इस्तेमाल करके क्रिश्चियंस पे अटैक कर दिया। देखिए, अब तो ये रोज का मामूल बन चुका है कि लोकल मस्जिदों से ऐलान होते हैं, उन ऐलानात में कहा जाता है कि क्रिश्चियंस पे हमला करो और आसपास के लोग बगैर सोचे समझे क्रिश्चियंस पे हमला कर देते हैं। उनकी कोई क्रिश्चियन से दुश्मनी भी नहीं होती, बस वैसी मजहबी जोश में आके क्रिश्चियंस पे हमला कर देते हैं। अभी चंद दिन पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें शेखुपुरा में भी ऐसा ही हुआ था कि मस्जिद में ऐलान हुआ कि क्रिश्चियंस पे हमला कर दो और ये सारे लोग जमा हो गए क्रिश्चियंस पे हमला करने के लिए। लेकिन खुदा का शुक्र है कि वहां पे बच बचा हो गया था और ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन मैं हैरान हूं
اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ بھائی مسجد تو ہوتی ہے عبادت کے لیے اور لوگ ادھر جاتے ہیں عبادت کے لیے، اور لاؤڈ سپیکر ہوتا ہے اذان کے لیے یا کچھ ضروری اعلانات کے لیے، اس لیے نہیں ہوتا کہ لاؤڈ سپیکر سے یہ اعلان کرو کہ کرسچنز پہ حملہ کر دو۔ تو اب دیکھ لیں، اب اس لاؤڈ سپیکر کو یوز کیا جا رہا ہے کرسچنز کے خلاف۔ پاکستان میں کرسچنز پہ ڈیفرنٹ طریقوں سے اٹیک کیے جا رہے ہیں، ڈیفرنٹ حربے استعمال کیے جا رہے ہیں کرسچنز کے خلاف، اور اب یہ مسجد کا حربہ استعمال کیا جا رہا ہے۔ ویسے اب بھی صرف مسجد کا حربہ استعمال نہیں کیا جا رہا ہے، یہ مسجد کو بہت عرصے سے کرسچن کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس سے مجھے ایک اور بات بھی یاد آئی کہ مولوی خادم رضوی جو کہ ابھی مر چکا ہے اور وہ لنگڑا بھی تھا، وہ کرسچن کے خلاف بڑی ہی بےہودہ قسم کی باتیں کرتا تھا، تو اس نے بھی مسجدوں سے کرسچن کے خلاف اعلان کیے تھے۔ شدرے میں اس نے کرسچن کے خلاف اعلان کیا تھا اور کرسچنز پہ حملہ بھی ہوا تھا۔ تو میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان چیزوں کو روکیں، کیونکہ دیکھیں مسجد کا بھی غلط استعمال کیا جا رہا ہے، لاؤڈ سپیکر کا بھی غلط استعمال کیا جا رہا ہے، اور یہ جو مولوی ہوتا ہے یہ بھی اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، یا پھر کہہ سکتے ہیں کہ ناجائز فائدہ اٹھاتا ہے۔ تو اب آ جاتے ہیں دوسرے واقعے کی طرف جو کہ انتہائی افسوسناک ہے۔ دوسرے واقعے میں یہ ہوا ہے کہ صرف 3 سال کی ایک مسیحی بیٹی ہے جس کا نام اینا ہے، وہ رائیونڈ کی رہائشی ہے۔ اس کے جو والد صاحب ہیں جن کا نام چاند مسیح ہے، وہ بھی اسی علاقے میں محنت مزدوری کرتے ہیں ایک فیکٹری میں۔ اب وہ غریب لوگ ہیں تو وہ اپنے 2 بچوں کو اسکول بھیجتے ہیں، ایک تو اینا ہے اور دوسرا اس کا بھائی ہے، یہ دونوں ایک ہی اسکول میں جاتے ہیں۔ اب سیٹرڈے والے دن جب چھٹی ہو رہی تھی تو سارے بچے اسکول سے گھر واپس جا رہے تھے، تو اینا اور اس کا بھائی بھی گھر واپس جانے لگے۔ تو اینا کو جو اسکول کا مذہبی ٹیچر ہے جو اسکول میں بچوں کو اسلامیت پڑھاتا ہے، محمد سلیم اس کا نام ہے، اس نے اینا کو روک لیا اور کہا کہ تم ذرا میرے ساتھ چلو، اور اس کے بھائی کو کہا کہ تم ادھر باہر ہی انتظار کرو بلکہ گھر چلے جاؤ، اینا خود ہی آ جائے گی۔ اور وہ اینا کو لے کے ایک خالی کلاس روم میں چلا گیا اور وہاں پہ جا کے اس سے جنسی زیادتی کر دی اس نے۔ تھوڑی دیر بعد اینا جب باہر آئی تو خون میں لت پت تھی اور رو بھی رہی تھی۔ اس کے بھائی نے جیسی اپنی بہن کو اس حالت میں دیکھا تو وہ اس کو لے کے جلدی سے گھر واپس آ گیا اور اس نے اپنے ماں باپ کو سب کچھ بتا دیا۔ اس کے ماں باپ ظاہر سی بات ہے ان کو بہت غصہ بھی آیا، غم بھی ہوا، افسوس بھی ہوا، اور وہ لوگ اپنی بیٹی کو لے کے ہاسپٹل چلے گئے۔ ہاسپٹل میں اس کا پورا میڈیکل ہوا اور وہاں پہ انہوں نے پولیس کو بھی رپورٹ کر دیا اور ساتھ ہی ساتھ پولیس بھی شامل ہو گئی۔ ان سب کا بیان بھی لیا گیا، اینا کا ہی بیان لیا گیا، اینا کے بھائی کا بھی بیان لیا گیا۔ اینا کے جو بھائی کا بیان ہے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں ادھر ویڈیو میں، چھوٹی سی ویڈیو ہے۔ انکل نے کہا تھا آپ اوپر چلے جاؤ، دیدی کو نیچے ہی لایا، تو ہم اوپر گئے، ٹیچر ہمیں نیچے لے آئی، پھر انکل نے دیدی کو چھوڑ۔ تو جی ویڈیو آپ نے دیکھ لی، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ معصوم بچہ کس طریقے سے بتا رہا ہے کہ کیا ہوا سارا کچھ، تو بہت غلط ہوا جو بھی ہوا۔ اس کے علاوہ میرے پاس اینا کی ساری میڈیکل رپورٹس ہیں، پولیس رپورٹ بھی ہے میرے پاس، اور اینا کی جو مدر اینڈ فادر ہیں وہ بھی میرے ساتھ کیپ ان ٹچ ہیں، تو میں ان کے بارے میں بھی آپ کو بتاتا رہوں گا۔ لیکن جیسے جیسے میں بات کر رہا ہوں میں آپ کو ساتھ ہی ساتھ میڈیکل رپورٹس دکھاتا جاتا ہوں اور FIR بھی دکھا دیتا ہوں۔ آپ اگر چاہیں تو ویڈیو کو بیچ میں پاز کر کے ان ڈاکیومنٹس کو پڑھ بھی سکتے ہیں۔ تو دیکھیں یہ پولیس رپورٹ ہونے کے بعد اس مولوی سلیم کو اریسٹ کر لیا گیا۔ اب شکر ہے کہ پولیس نے اریسٹ بھی کر لیا، کیونکہ میں تو سمجھ رہا تھا کہ پولیس اریسٹ ہی نہیں کرے گی، لیکن چلو اچھا ہے اریسٹ ہو گئی۔ اور میں حیران ہوں کہ آس پاس کا جو علاقہ ہے اور اسکول انتظامیہ یہ اس مولوی سلیم کی بھرپور حمایت کر رہے ہیں، اور ان کی کوشش یہی ہے کہ مولوی سلیم کسی نہ کسی طریقے سے رہا ہو جائے، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں یہ ہمارا ہم مذہب ہے اور یہ مولوی بھی ہے تو اس کو اریسٹ نہیں ہونا چاہیے۔ اب دیکھیں اگر یہ مولوی ہے تو کیا اس کے پاس فری پاس ہے کہ ایک 3 سال کی بچی کے ساتھ زیادتی کرے؟ اب دیکھیں زیادتی کی ہے تو اس کو سزا تو ملے گی اور ملنی بھی چاہیے، لیکن پولیس پہ ابھی تھوڑا شک بھی ہے، کیونکہ پولیس والے کہہ رہے ہیں کہ ان کو بہت زیادہ پریشرائز کیا جا رہا ہے، اور ان دی اینڈ شاید پولیس والے پریشر میں آ بھی جائیں اور اس مولوی کو رہا بھی کر دیں۔ اب دیکھیں اینا نے بھی مولوی سلیم کا نام لیا، اینا کے بھائی نے بھی مولوی سلیم کا نام لیا، اور اینا کے جو والد صاحب ہیں چاند مسیح، انہوں نے بھی مولوی سلیم کا نام لیا۔ پھر بھی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اہل علاقہ کیوں اس مولوی کی فیور کر رہے ہیں اور کیوں کہہ رہے ہیں کہ اس کو رہا کرو۔ اب دیکھیں اینا کے ماں باپ جو ہیں وہ تو پہلے ہی غم سے نڈھال ہیں، اب وہ ساتھ ہی ساتھ ڈرے بھی ہوئے ہیں، کیونکہ اہل علاقہ مسلسل ان کو ڈرا دھمکا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ تم لوگوں نے مولوی سلیم کا نام لے کے اچھا نہیں کیا۔ اب دیکھیں یہ کس ٹائپ کے لوگ ہیں، ایک زناکار کی یہ فیور کر رہے ہیں جس نے ایک 3 سال کی لڑکی کے ساتھ ایسا کیا۔ تو دیکھیں اسی کے ساتھ میں ویڈیو کا اینڈ کرتا ہوں۔ بہت ہی افسوس ہوا مجھے یہ دونوں خبریں سن کے، اور آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ سب لوگ جو پاکستان میں مسیحی ہیں ان کے لیے آپ دعا کریں۔ تو دیکھیں ہم مسیحی بہن بھائیوں کو یونائٹ ہونا پڑے گا، ہم سب کو ایک ساتھ ہونا پڑے گا
تاکہ ایسے جو حالات ہیں یا ایسے واقعات ہیں ہم سب لوگ ان کو مل کے فیس کریں اور ایک دوسرے کی سپورٹ کریں، تاکہ ہم میں سے کوئی بھی اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھے۔ تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو آپ لوگ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ سب کو یہ انفارمیشن مل سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کیجئے۔ اس کے علاوہ ہمارا جو چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے، آپ اس کو بھی سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجئے تاکہ جب بھی ہم لوگ ویڈیو لگائیں تو فوراً آپ کو پتہ لگ جائے اور فوراً آپ لوگ ویڈیو کو دیکھ سکیں۔ تو تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو آل۔